मौजू का गुफ्तगू है जल्दबाजी क्यों। इसके दो पहलू हैं, किन कामों में आपको जल्दबाजी करनी है और किन कामों में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, कहां आपके लिए नफा बख्श है और कहां आपके लिए नुकसानदेह है। दोनों पहलू को जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले यह चीज जान लें कि अल आजला किसको कहते हैं, जल्दबाजी किसको कहते हैं। इमाम रागिब रहमहुल्लाह ने फरमाया है कि जल्दबाजी उसको कहते हैं कि वक्त से पहले किसी चीज को हासिल करना। अभी वक्त नहीं आया और आप चाहते हैं कि मुझे वो चीज मिल जाए, मुझे वो चीज हासिल हो जाए, तो यही जल्दबाजी है। और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ मकामात पर इस बात की तरफ आगाही दी है, खबरदार किया है कि जल्दबाजी मत किया करो। खास तौर से कौमों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंबीह की गई और कौम के लोगों से भी, जो पिछली कौमें गुजरी, उनके बारे में भी इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई गई थी कि लिमादा तस्ताजिलूना क़ब्ल सय्या, लिमादा तस्ताजिलूना सय्या क़ब्ल अल हसना, कि तुम लोग क्यों बुराई से पहले, नेकी आने से पहले तुम बुराई का मुतालबा कर रहे हो, यानी अजाब का मुतालबा क्यों कर रहे हो। अहले मक्का हो या उससे पहले की कौमें हो, सबका हाल यही था कि वो कहते थे अगर आप नबी हैं, अगर आप रसूल हैं, अगर आप अल्लाह के बंदे हैं, नेक बंदे, तो आप अजाब लाके दिखाओ। तो अल्लाह ताला ने कहा नहीं, इसमें उजलत नहीं दिखानी है। और अल्लाह के रसूल को भी तंबीह की गई है कि आप भी उजलत से काम ना लेना वरना तबाह हो जाएंगी पिछले कौमों की तरह से। और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अल इनातु मिनल्लाह वल अजलतु मिनश शैतान, शाइस्तगी, ठहराव, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है और जल्दबाजी शैतान की तरफ से है। इसलिए जल्दबाजी नहीं करना अजाब के मुतालिबे में, अजाब को पाने में। ये आपकी बात माने ना माने, आपकी बात को इकरार करें ना करें, लेकिन आप कभी जल्दबाजी नहीं करना अजाब के मुतालबे के ताल्लुक से। इसीलिए अल्लाह ताला ने एक मुकाम पर अल्लाह के रसूल को तंबीह की और कहा फस्बिर कमा सबर उलुल अज़्म मिनर रुसुल, कहा ए नबी आप ऐसे ही सब्र कीजिए जैसे पहले के रसूलों ने सब्र किया है, उलुल अज़्म पैगंबरों ने सब्र किया है। आप मुतालबा न करें, जल्दबाजी न करें अपनी कौम पर अजाब के बारे में। यहां भी अल्लाह के रसूल को तंबीह की गई कुरान के जरिए से कि आप जल्दबाजी से काम ना लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल के बारे में कुछ बतलाएं। तो अल्लाह के रसूल के बारे में हजरत आयशा ने क्या कहा, काना काना खुलुकुहुल कुरान, आप कुरान पढ़ लीजिए, आपको नबी के बारे में सब पता चल जाएगा, सब कुछ उसमें मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सैयद आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सवाल करती हैं, कहती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ऊपर कोई ऐसा दिन भी आया हो जो आप पर गज़वे उहुद से भी ज्यादा सख्त दिन रहा हो, जब आपको मारा गया, गड्ढे में ढकेल दिया गया, आपके दांत शहीद हो गए, 70 सहाबे किराम शहीद कर दिए गए, इससे भी ज्यादा सख्त दिन कोई आया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, जब मैं ताइफ के लिए निकला था, ताइफ वालों को पैगाम देने गया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं वहां गया इब्ने अब्द कलेल के पास या इसी तरह से कुलैल के पास, तो वहां जाने के बाद हमने अल्लाह के पैगाम को पहुंचाया, अल्लाह के पैगाम को दिया, तो उसने बात नहीं मानी। और बात न मानने के बाद सिर्फ न मानना होता तो समझ में बात आती थी, उसने खुद भी और अवबाश बच्चों को भी मेरे पीछे लगा दिया, जिसकी वजह से मुझे मारा गया, पीटा गया, बहुत कुछ हुआ। एक लंबा वाकया, लंबी हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया। और उसी में अल्लाह के रसूल कहते हैं कि मेरे पास हजरत जिब्राइल आते हैं, फरिश्तों के सरदार, उसी में पहाड़ों के फरिश्ते आते हैं और कहते हैं नबी आप अगर हुक्म दें तो आपको इन्होंने इतना मारा, पीटा, सताया, हम आपके हुक्म पर इन ताइफ वालों को 2 पहाड़ियों के बीच में पीस देंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, वहां आप जल्दबाजी से अगर काम लेते तो आज ताइफ के लोग मौजूद होते, आज वो मुकाम मौजूद होता, आज पहाड़ों के दरमियान में पूरी कौम तबाह बर्बाद कर दी जाती वहां पर। अल्लाह के रसूल ने फरिश्तों से कहा नहीं,
حضرت جبریل سے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ہے, مجھے امید ہے اس بات کی کہ یہ نہیں تو ان کی آنے والی قومیں نسلیں ہدایت قبول کریں گی, اسلام پر آئیں گی اور ہماری بات کو مانیں گی. اور یہی ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عجلت میں, جلد بازی میں عذاب کا مطالبہ نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عجلت اور جلد بازی میں یہ نہیں کہا کہ انہوں نے مجھے بہت ستایا, مارا, پیٹا اور تباہ کر دیا اور میرے جسموں سے خون نکل آئے, رس آئے, جاؤ ان کو تباہ کر دو, برباد کر دو. نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. تو اللہ کے رسول نے حضرت عائشہ سے کہا کہ غزوہ احد سے بھی زیادہ سخت دن تھا یہ, جب مجھے اس حالت میں چھوڑ دیا گیا تھا اور میں وہاں پریشان حال تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عجلت سے کام وہاں نہیں لیا. ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کا نزول ہوتا ہے, قرآن نازل کیا جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو تیزی کے ساتھ دہراتے ہیں, کہیں میں بھول نہ جاؤں, کہیں مجھ سے کوئی چیز رہ نہ جائے, چھوٹ نہ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العالمین نے کیا کہا؟ کہا لا تحرک لسانک, کہا تم اپنی زبان کو بہت زیادہ حرکت مت دو, بہت زیادہ تیزی سے مت چلاؤ. میری ذمہ داری ہے کہ میں تمہیں یاد دلاؤں, میری ذمہ داری ہے کہ میں تمہیں یاد دلاؤ اور اس کو یاد تم رکھو, زیادہ تیزی کے ساتھ مت پڑھو. یہاں بھی اللہ کے رسول کو اجرت سے منع کر دیا گیا, جلد بازی سے منع کر دیا گیا. ابھی رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, چند مہینوں کے اندر آپ دیکھیے گا بہت سارے حفاظ کرام ہمارے بڑی تیزی کے ساتھ قرآن کو پڑھیں گے. ان کو چاہیے کہ عجلت سے کام نہ لیں, ان کو چاہیے کہ قرآن کریم کی اس آیت پر عمل کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو, قرآن کو آہستہ آہستہ پڑھو, اس میں شائستگی ہونی چاہیے, ٹھہراؤ ہونا چاہیے, عجلت نہیں ہونی چاہیے. قرآن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جلدی سے پارہ کو مکمل کر لو. پڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بہت تیزی کے ساتھ آپ اپنی تراویح کی رکعتوں میں تعدادوں کو مکمل کرنے کے لیے آپ نے قرآن کریم کی ان تمام چیزوں کو, اس کے اخلاق کو, اس کے نمونے کو, اس کی تمام چیزوں کو بھلا بیٹھیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ پیغام ان حفاظ کرام کو پہنچنا چاہیے, ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن وہ چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کریں. قرآن میں ٹھہراؤ ہونا چاہیے, ترتیل ہونا چاہیے, اور یہی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے اور قرآن کی آیت موجود ہے. یہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جلد بازی سے منع کر دیا گیا. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جلد بازی سے کام مت لیا کرو. کیسے؟ کہا دیکھو جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے, مثال کے طور پر اس کو اس کے مال سے تکلیف پہنچی, اس کی اولاد سے تکلیف پہنچی, مثال کے طور پر اس کو اپنے آپ سے تکلیف پہنچی, تو جلد بازی میں وہ بد دعا کرتا ہے. جیسے اللہ کے رسول نے صحیح بخاری کی روایت ہے, فرمایا کہ لا تدعون علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم وعلی اموالکم. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم اپنے آپ پر بد دعا مت کرو, اپنی اولاد پر بد دعا مت کرو, اور اپنے مال کے لیے بد دعا مت کرو. اب انسان یہ سوچتا ہے کہ انسان اپنے لیے بد دعا کیوں کرے گا, اپنی مال اور اولاد کے لیے بد دعا کیوں کرے گا. ایسی سچویشن, ایسا معاملہ, ایسا مرحلہ کہیں نہ کہیں آ جاتا ہے کہ انسان اپنی زبان سے ایسے کلمات ادا کرتا اور نکالتا ہے جو بد دعا ہو جاتی ہے اس کے لیے. مان لیجئے مثال کے طور پر اللہ کے رسول نے کہا لا تدعوا علی انفسکم, اپنے نفس کے لیے بد دعا مت کرو. کہا کہ انسان مثال کے طور پر بڑی تکلیف میں مبتلا ہے, شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے, تھائرائیڈ ہے, انسان فالج کا شکار ہے, بستر مرگ پر مرض پر پڑا ہوا ہے, یا اسی طرح سے بچے اس کو بہت زیادہ پریشان کر رہے ہیں, اس کے پاس کوئی چیز نہیں ہے کہ وہ اپنی زندگی گزار سکے. تنگ آ کر وہ بد دعا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس زندگی سے چھٹی مل جاتی تو اچھا ہوتا, اس زندگی سے چھٹکارا مل جاتا تو ٹھیک تھا, اللہ تعالیٰ مجھے اٹھا لیتا تو ٹھیک تھا. نہیں, اللہ کے رسول نے کہا ایسے نہیں کہنا, آپ کو کیا کہنا ہے, اللہ اگر میرے جینے میں خیر ہے تو مجھے زندہ رکھ, اور اگر میرے مرنے میں خیر ہے تو مجھے دنیا سے اٹھا لے. یہ بات کہنی اس کو, نہ کہ اس کو اپنے آپ کے لیے بد دعا کرنی ہے. انسان اپنے مال کے لیے بد دعا کرتا ہے, وہ کیسے کہتا ہے, جیسے مثال کے طور پر کسی شخص کے پاس بڑی پراپرٹی ہے, بڑی مال و دولت ہے, بینک بیلنس ہے, لیکن اس کے بچے اس پر قابض ہو گئے, اس کی بیوی قابض ہو گئی,
اس کی اولاد قابض ہو گئے, مال اور پراپرٹی ہونے کے باوجود وہ اس سے 1 روپیہ ایک حلالہ بھی نہیں استعمال کر سکتا ہے, وہ نہیں لے سکتا وہاں سے کہ اپنا علاج کرا سکے, وہ نہیں بیچ سکتا, اس کے بچے بیچنے نہیں دیتے ہیں, وہ نہیں استعمال کر سکتا اس پیسے کو, پیسہ روپیہ پراپرٹی ہونے کے باوجود اس کو استعمال نہیں کر سکتا وہ. تو جب استعمال نہیں کر سکتا ہے تو بالآخر وہ تنگ آ کر بد دعا کرنے لگتا ہے اپنے مال کے لیے کہ اللہ اس کو ختم کر دیتا, چھٹی دے دیتا, اللہ رب العالمین اسے نیست و نابود کر دیتا. انسان اتنا سخت پریشان ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی زبان سے کلمات نکلتے ہیں. اور ایسے ہی انسان اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرتا ہے. خاص طور سے بہت سارے والدین, بہت سارے والد اور والدہ, ماں اور باپ کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ کا بچہ رات ہو دن ہو ٹہلتا ہے, گھومتا ہے, ادھر ادھر آتا جاتا ہے, آپ بڑی کوشش کرتے ہیں کنٹرول کرنے کی, بڑی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو گھر میں رکھا جائے, نماز پڑھے, روزہ رکھے, لیکن بچہ آپ کا نہیں مانتا. آپ کا بچہ موبائل استعمال کرتا ہے, نیٹ استعمال کرتا ہے, رات میں جلدی سوتا نہیں ہے. والدین تنگ آ کر کے اس کو بری بھلی باتیں کہتے ہیں, الٹی سیدھی باتیں کہتے ہیں, دعا کر ایسے کلمات ادا کرتے ہیں جو دعا کے بجائے بد دعا ہو جاتا ہے. جیسے کہتے ہیں مثال کے تو جا تو غارت ہو جا, جا تو برباد ہو جا, جب تو نہیں بات مانتا ہے میری تو اللہ تعالیٰ اس سے اچھا اولاد ہی نہیں دیتا, اس سے اچھا اللہ تعالیٰ اولاد ہی نہیں دیتا مجھے کہ میں ایسے اولاد کا چہرہ دیکھتا. والدین ایسی صورتحال میں ایسے جملے کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے کیا فرمایا, کہا کہ ممکن ہے کہ جس وقت والدین ایسے کلمات کہتے ہیں ممکن ہے وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہو, ممکن ہے دعا کی قبولیت کا وقت ہو, اور تم نے جو بات کہی ہے, جو زبان سے اپنے لفظ نکالے ہیں اپنی اولاد کے لیے, اپنے آپ کے لیے, اپنے مال کے لیے, ممکن ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے قبول ہو جائے, اور جب قبول ہو جائے گا تو آپ کی اولاد بگڑ جائے گی. اسی لیے معاشرے میں بہت سارے جو اسباب ہیں اولاد کے بگڑنے کے, ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے, ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا, ہمیں اس بات تک ہماری عقل, ہماری دماغ نہیں پہنچتی ہے کہ ہمارے نوجوان کیوں بگڑے ہوئے ہیں, ہمارے نوجوان کیوں ادھر ادھر الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں. ممکن ہے کہ یہ بد دعا یا کلمہ ان کے والدین نے ان کو دیا ہو. اس لیے بچوں کو پیار سے, محبت سے بیٹھا کر کے تنہائی میں, کھانے کے وقت, ناشتے کے وقت, جو موقع اور مناسب ہو اس وقت آپ ان کو بیٹھائیں, سمجھائیں, دعا دیں. والدین کا کام ہے کہ دعا دیں اور ان کو سکھائیں. جب آپ اس طرح سے دعائیہ کلمات دیں گے تو آپ کے لیے وہی بچے نفع بخش ثابت ہوں گے. اس لیے انسان کو جلد بازی میں بد دعا بھی نہیں کرنی چاہیے. ایسے انسان کوئی کام کرنے چلتا ہے, مان لیجیے آپ کو کوئی کام کرنا ہے تو آپ کو چاہیے کہ جلد بازی نہ دکھائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی کام کرنا ہے تو آپ استخارہ کر لیں, آپ جو ہے کسی سے مشورہ لے لیں, آپ کسی کے سامنے اپنی بات رکھیں اور پیش کریں اور کہیں کہ میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں, اس میں آپ کا کیا مشورہ ہے. بہت سارے حالات, بہت سارے معاملات جو بگڑتے ہیں ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم کسی سے پوچھتے نہیں ہیں, مشورہ نہیں لیتے, استخارہ نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ہمارے حالات بگڑ جاتے ہیں. اور انسان جب بھی کوئی کام کرے تو استخارہ کرنے کی کوشش کرے, اس لیے کہ چونکہ ہم جو کام کرنے جا رہے ہیں اللہ رب العالمین اس میں ہمارے لیے اگر خیر ہوگا تو اللہ رب العالمین اس میں ہمارے لیے خیر پیدا کر دے گا. تو اس طرح سے انسان کو دیکھیے, آپ دیکھیں بہت سارے حالات, بہت سارے لوگوں کو دیکھیں گے کرنے کے بعد ندامت اختیار کرتے ہیں. مثال کے طور پر کسی کی بچی کی شادی ہے, کسی کے بچے کی شادی ہے, آپ سے کسی نے پوچھ لیا, آپ نے جھٹ سے کہہ دیا کہ نہیں وہ تو رشتہ ٹھیک نہیں ہے, آپ نے جھٹ سے کہہ دیا کہ وہ رشتہ بہت اچھا ہے, نہ آپ نے سوچا نہیں, سمجھا نہیں, اور آپ نے فوراً فیصلہ کر دیا. آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں, بولنا چاہتے ہیں, آپ نے بغیر تفکیر کے, بغیر سوچے اور سمجھے کسی بھی جملے کو جھٹ سے محفل اور مجلس میں آپ نے بول دیا. بعد میں آپ کو شرمندگی ہو کہ مجھے نہیں بولنا چاہیے, مجھے نہیں کہنا چاہیے. فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے لیکن جلد بازی سے انسان کام کر لیتا ہے. آپ کو بعد میں شرمندگی, عرب والے اسی لیے کہتے ہیں کہ جلد بازی سے کام لینا, جلد بازی سے بولنا, جلد بازی سے یہ انجام جو ہے کام کرنا, یہ ام الندامات ہے, شرمندگی کی جڑ ہے یہ. بعد میں شرمندہ ہونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے.
जैसे मिसाल के तौर पर आजकल हालात अपने मुल्क के या दीगर ममालिक के आप देख रहे हैं, मिसाल के तौर पर फलस्तीन का मसला है, मिसाल के तौर पर सऊदी अरब का मसला है। हमने न सोचा न समझा, हमें पता नहीं, खबर नहीं, हालात से हमें वाकिफ नहीं है, हमें आगाही नहीं है, उसके बावजूद हम अगर सऊदी अरब को गाली दें, वहां के बादशाह को गाली दें, वहां के रहने वालों को बुरा भला कहें, हम इसी तरह से कज़िये फिलिस्तीन के बारे में हमें मालूमात नहीं है, उसके बावजूद हम वहां पर अपनी टिप्पणी करें, हम वहां पर जो है तमाम चीजों को लिखे पढ़े देखें। जब हमें मालूमात नहीं है तो जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए। हुकूमतों का मामला, सफीरों का मामला, मुल्कों का मामला हम और आप वही जानते हैं जो सोशल मीडिया पर है, जो मोबाइल पर है, जो खबरों में है। और खबर का मतलब यह नहीं है कि हर खबर सच्ची होती है। अरबी में कहते हैं कि जुमला खबरिया उसको कहते हैं जो सच और झूठ दोनों पर मबनी हो। इसीलिए अखबार जो निकलता है उसको अखबार कहते हैं। अखबार का मतलब यह होता है कि उसमें सच्ची खबरें भी होती हैं, झूठी खबरें भी होती हैं। तो सोशल मीडिया को देख करके आप फैसला नहीं कर सकते हैं कि फला शख्स ताउन नहीं कर रहा है, फला शख्स मदद नहीं कर रहा है, फला शख्स उसके बारे में बोल नहीं रहा है। आपको नहीं खबर है कि अंदर खाने हालात क्या है, मामलात क्या है, कैसे सियासत चल रही है, कौन क्या कर रहा है, नहीं खबर आपको है। इसलिए बेहतर है कि आप खामोशी अख्तियार करें। जैसे मुहर्रम का महीना आएगा, जहां यजीद और मुआविया का मामला आएगा, वहां भी बहुत सारे हजरात जल्दबाजी से काम लेंगे। जो जुबान पर आया यजीद के बारे में, जो जुबान पर आया मुआविया के बारे में, साहबे किराम के बारे में उल्टी सीधी हरकतें, अपने बहुत सारे क़ाल अल्लाह क़ाल रसूल कहने वाले भी ये हरकतें करते हैं। तो हमें चाहिए कि हम ठहराव पैदा करें। जब तक किसी चीज की हकीकत मालूम ना हो, उस चीज के बारे में जुबान खोलना मुनासिब नहीं है। आपको पता हो फिर जुबान खोलें, वरना सिवाय शर्मिंदगी के और सिवाय आपके नामे आमाल मर दर्ज होने के कोई चीज नहीं है। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है, आपकी जुबान से कोई भी कलिमा, कोई भी जुमला, कोई भी लफ्ज निकला नहीं कि फरिश्ते उसको फौरन नोट कर लेते हैं। अच्छा, मिसाल के तौर पर आप सऊदी अरब के उलमा के बारे में, वहां के हुक्मरां के बारे में, फिलिस्तीन के बारे में, कहीं के बारे में कुछ गुफ्तगू कर रहे हैं, आपका उससे क्या फायदा? आप कुछ कर सकते हैं? आप वहां जा नहीं सकते, आप उनकी मदद नहीं कर सकते। हाँ, एक काम आप कर सकते हैं, आप दुआ कर सकते हैं। आप उनके हक में दुआ करें, जो जालिम हुक्मरान अल्लाह ताला उनको नेस्तनाबूद करे। आप दुआ करें, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। आप दुआ करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन जालिमों को नेस्तनाबूद कर दे, जालिमों की दुनिया से खत्म कर दे, मजलूमों की मदद फरमा। आप ये काम करें जो आपके हक में भी बेहतर हो और उनके हक में भी बेहतर हो। उजलत पसंदी है कोई अच्छी चीज नहीं कि जो जुबान पे आई आप कह दें। उलमा के बारे में बहुत सारे इसी तरह से उल्टी सीधी हरकतें करते हैं लोग। उलमा के बारे में भी गुफ्तगू अपनी जुबान पर ले आते हैं। उलमा की गीबत करना, ये जान लीजिए, हराम गोश्त खाने के जैसा है। इसलिए उजलत नहीं दिखानी चाहिए। आपको नहीं पता कि कौन कैसा है, मुमकिन है कि उसकी अच्छाई उसकी बुराई को मिटा दे, मुमकिन है कि उसकी बुराई अच्छा काम करने के बाद वो मिट जाए। इसलिए बेहतर है कि जुबान को खामोशी से अख्तियार किया जाए, उस पर कंट्रोल किया जाए। तो इंसान को चाहिए कि ये काम करे। इसी तरह से ये जल्दबाजी के बहुत सारे, इंसान दुआ करता है, दुआ में भी इंसान उजलत पसंद होता है। कहता मैंने दुआ की थी, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, मैं बड़ा परेशान हूं अपनी औलाद से, अपने बच्चों से, अपने आप से, बहुत दुआ करता हूं, दिन रात दुआ करता हूं, मेरी कोई दुआ कबूल नहीं होती है। इंसान को उजलत से काम नहीं लेना चाहिए। इंसान की शादी हो गई है, 2 साल 3 साल गुजर गए, बच्चे पैदा नहीं हो रहे, उजलत से काम लेने लगा, जल्दबाजी से नहीं हो रहे, चलो फला पीर साहब क्या चलते हैं, तावीज ले लेते हैं। बहुत सारी खवातीन का मामला यह है कि शादी हुई, 2 साल बच्चे नहीं हुए, फौरन वो शिर्क के दरवाजे को खटखटा देती हैं। अल्लाह के दरवाजे को खटखटाने के बजाय वो कुफ्र और शिर्क के दरवाजे को खटखटाती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में कहा है, मैं जिसको चाहूं औलाद दूंगा, जिसको चाहूं बेटा दूं, बेटी दूं, जिसको चाहूं दोनों दूं, किसी कुछ ना दूं। इसलिए उजरत नहीं देनी चाहिए कि अगर औलाद नहीं हो रही है तो आप अल्लाह के रास्ते को, अल्लाह के दरवाजे को खटखटाने के बजाय आप शिरकिया काम अंजाम देने लगे, तावीज़ गंडा पहनने लगे, बाबाओं, मज़ारों, पीरों, फकीरों के चक्कर काटने लगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए जरूरी है कि इंसान के अंदर ठहराव हो, इस्तिकामत हो। जब ठहराव और इस्तिकामत होगी तो गलत काम करने से परहेज करेगा,
बचाएगा अपने आप को और बचेगा भी। इसलिए कहा अल इनाअतु मिनल्लाह वल अजलतु मिनश शैतान, ये ठहराव, ये शाइस्तगी ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है, और उजलत पसंदी ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ जो है शैतान की तरफ से है। इसलिए इंसान जल्दबाजी से काम ना ले। अच्छा, जल्दबाजी कहां करनी है आपको? जल्दबाजी जहां करनी है मैं उसकी मिसालें 2-3 देता हूं आपको। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में फरमाया है फस्तबिकुल खैरात, और कहा एक जगह कि वसारिऊ इला मगफिरतिम मिन रब्बिकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मगफिरत की तरफ तुम दौड़ पड़ो। एक जगह वसाबिकू इलल खैरात, नेकी और भलाई के कामों की तरफ तुम दौड़ो। सूरह जुमा में अल्लाह ताला ने फरमाया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअह फसअऊ इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो, आगे बढ़ो, भागो। नेकी का काम यह है। कितने हजरात ऐसे आपको मिलेंगे कि साल साल गुजर जाता है, जुमा की नमाज फरिश्तों के रजिस्टर में उनका नाम दर्ज नहीं होता है। क्यों? इसलिए कि वो जल्दी आते ही नहीं है। जल्दी यहां करनी है कि आपकी एंट्री हो, आपको ऊंट, गाय और दीगर तमाम चीजों का जो अल्लाह के रसूल ने जिक्र किया उसका सवाब मिले, लेकिन नहीं, आखिरी मौके पर उनकी एंट्री होगी, आखिरी मौके पर आएंगे तो जाहिर सी बात है साल हर साल गुजर जाता है, वहां उनका नाम रजिस्टर में नोट नहीं होता है। जल्दबाजी यह दिखानी है कि आपको पहले मस्जिद में पहुंचना है, पहली सब में पहुंचना है, आगे बढ़ करके आना है ताकि आपका नाम रजिस्टर में दर्ज हो। यह जल्दबाजी देखनी है इंसान को। इसी तरह से इंसान को चाहिए कि जल्दबाजी नेकी के कामों में करे, खैर के कामों में करे, आगे बढ़ने की कोशिश करे। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इताम इदा हज़र ज़ैफ, मेहमानों को खाना खिलाना जब आपके यहां वो हाजिर हो जाए। आपके यहां अगर कोई मेहमान आ गया तो इसका मतलब यह नहीं कि रात को 12 बजे अगर आप खाना खाते हैं तो मेहमान को भी 12 बजे खिलाएं। अल्लाह के रसूल ने क्या, इदा हज़र ज़ैफ, मेहमान हाजिर हो गया, अगर मुमकिन है कि वो इशा के बाद ही खाना खाता हो, मुमकिन है वो सुबह ही नाश्ता करता हो, मुमकिन है कि वो उसके खाने का शेड्यूल आपके खाने से अलग हो, लेकिन अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, इताम इज़ा हज़र ज़ैफ, मेहमान आया तो चाहिए कि उसके खाने का इंतजाम उसके वक्त पर किया जाए, ना कि आप अपने वक्त पर करें। शादी और ब्याह का मामला यही है, बहुत सी जगहों का मामला यही है कि लोग मेहमानों को अपने साथ समेटे रहते हैं, खाने के बजाय, शाम के खाने के बजाय सहरी खिला देते हैं लोगों को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम दैफहु, जो शख्स अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसको चाहिए कि मेहमानों की तकरीम करे, इज्जत करे। तो मेहमान अगर आपके यहां पहुंचता है तो चाहिए कि आप इज्जत और तकरीम करें, और उसकी इज्जत और तकरीम इसी में है कि उसको वक्त पर खाना दें, वक्त पर बिस्तर दें, सोने का उसको वक्त दें, वक्त पर उसके साथ सारे शेड्यूल, अपने शेड्यूल को खत्म करके उसके साथ आप रह करके मिलजुल करके उसकी सारी चीजों का ख्याल रखें। यह है इतना जो है इकराम ज़ैफ। और इकराम ज़ैफ जो है ये ऐसी चीज है कि ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखिरत पर दलालत करती है, इसलिए इंसान को इस पर खास तौर से ध्यान देना चाहिए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान जब बड़ा हो जाए, शादी शुदा के लायक हो जाए, तो क्या करे, वो शादी करे। उसकी शादी मिसाल के तौर पर हमारे यहां बुलूगत तो मिसाल के तौर 20 साल पे हो गई बच्चे की, हम आला तालीम हासिल करने की गरज से उस बच्चे या बच्ची को 30 साल 35 साल तक पहुंचा देते हैं, और 30-35 साल के बाद बेटा हो या बेटी उसको आगे बढ़ा करके लेके चले जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी बुराइयां जन्म ले लेती हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां फरमाया है कि यहां तुम्हें उजरत दिखानी है, यहां जल्दी करनी है, बेटा या बेटी बालिग हो जाए वक्त पर उसकी शादी कर देनी है, वरना अगर उससे कोई गलती हुई, कोई कोताही हुई, कहीं उसके कदम डगमगाए तो इसके जिम्मेदार उसके वालिदैन होंगे, उसके जिम्मेदार उसके सरपरस्त होंगे जिन्होंने शादी में ताखिर की है। इसलिए कहा गया है कि जब बच्चा या बच्ची जवान हो जाए, बड़े हो जाए, बालिग हो जाए, तब जाकर के उनकी शादी आप वक्त पर कर दिया करें।
یہ نہیں کہ آپ مختلف بہانے بنا کر کے بھی بچہ پیر پہ کھڑا نہیں ہوا، ابھی تعلیم حاصل کر رہا ہے، ابھی اس کے 2 سال اور باقی ہیں، اچھا ابھی جو ہے بیٹے اور بیٹی کی شادی ایک ساتھ کرنی ہے، اس کی بھی طے ہو جائے تب میں اس کی کروں۔ مختلف بہانے معاشرے میں موجود ہیں اور اس طرح سے لوگ تاخیر پر تاخیر کرتے جاتے ہیں اور بیٹا اور بیٹی دونوں جوان ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ یہاں آپ کو جلدی دکھانی ہے، بالغ ہو گیا بچہ ہو یا بچی، آپ کو اس کی شادی کر دینی ہے۔ ایسے ہی کہا گیا ہے کہ انسان جب غلطی کرے تو توبہ کرنے میں اجلت دکھائے، التوبہ اذا اذنب، کہا کہ انسان سے اگر کوئی کوتاہی ہو جائے، مان لی انسان ہے، غلطی ہوتی ہے، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں نہیں محسوس ہوتا کہ ہم نے غلطی کی ہے، لیکن انسان ہے، اللہ کے رسول نے کہا کل بنی آدم خطا، ہر انسان خطا کار گناہ گار ہے، لیکن وخیر الخطائین التوابون، بہترین انسان وہ ہے جو غلطی کرنے کے بعد توبہ کر لے۔ اگر آپ خطا کار ہیں، غلط کر رہے ہیں، جان بوجھ کے ہو یا انجانے میں ہو، آپ کو چاہیے کہ آپ توبہ استغفار کریں۔ جب بھی کوئی غلطی ہو فوراً اللہ رب العالمین کے سامنے ہاتھ اٹھائیں، روئیں، گڑ گڑائیں۔ یہ نہیں کہ ہمارے معاشرے میں کیا ہے، پوری زندگی غلطی کریں گے، کوتاہی کریں گے، کہیں گے اب آخر میں چلے جانا، حج کر لانا، اس کے بعد چھٹی ہو جائے گی۔ زندگی میں غلطیوں کی بالکل انبار لگے ہوئے ہیں، انسان کا دل سیاہ ہو گیا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا انسان جب ایک گناہ کرتا ہے اس کے دل پر ایک دھبا، کالا دھبا پڑ گیا، پھر کیا دوسرا پڑ گیا، پھر کیا تیسرا پڑ گیا، دھیرے دھیرے پورا دل اس کا سیاہ ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، مرد ہو یا عورت، سارے لوگوں کا حال یہی ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ جب بھی کوئی غلطی کرو فوراً توبہ کر لو، استغفار کرو۔ جب آپ توبہ کر لیں گے تو اس توبہ کے بدلے اللہ تعالیٰ اس دھبے کو دھل دیتا ہے، صاف کر دیتا ہے۔ اور جن کے دل سیاہ ہو جاتے ہیں ان کے دلوں پر قرآن و سنت کی باتیں اثر نہیں کرتی ہیں، اوپر سے باؤنس کر دیتی ہیں، چلی جاتی ہیں، چاہے جتنا سمجھاؤ، چاہے جتنا بتاؤ، چاہے جتنا کرو، کوئی فائدہ ان کے اس حق میں نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ جب بھی غلطی کرے فوراً وہ توبہ کرے، اور جب توبہ کرے گا تو انسان جو ہے توبہ کرے گا تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا اور مٹا دے گا۔ انسان کو اس میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، یہاں آپ کو جلدی کرنی ہے، یہاں جب جلدی کریں گے تب آپ کے لیے وہ نفع بخش ہوگا، فائدہ مند ہوگا۔ ایسے ہی کہا گیا ہے کہ انسان جب قرض دار ہو جائے، قضاء الدین اذا وجب، جیسے ہی آپ نے کسی سے قرضہ لیا، دیکھیں انسان جس معاشرے میں رہتا ہے اس معاشرے میں انسان جو ہے قرض دار ہو ہی جاتا ہے، ایک دوسرے سے لین دین رہتا ہے، تو آپ کے پاس جب پیسہ آ جائے تو فوری طور پر اس کو واپس کریں، لوٹائیں۔ لیکن حالات معاشرے کا آپ دیکھیں، یہ صرف یہی کا نہیں ہے، ہر جگہ کا حال یہی ہے کہ پیسہ لینے کے بعد دینے کا کوئی نام نہیں لیتا ہے۔ کتنے لوگ، کتنے بیچارے اس میں پھنسے ہوئے ہیں، اگر وہ مانگتے بھی ہیں تو کہتے ہیں ارے بھائی کون سی جلدی ہے، کہاں میں بھاگا جا رہا ہوں، کہاں میں آپ کا پیسہ لے کے مرا جا رہا ہوں، تھوڑا اور انتظار کر لیجئے۔ قرضہ دینے کے بعد انسان، قرضہ لینے والا تو ایک بار کہتا ہے اور مانگنے والا 100 بار مطالبہ کرتا ہے، پھر بھی اس کا قرضہ نہیں ملتا ہے، پھر بھی اس کا پیسہ لوگ نہیں دیتے ہیں۔ کتنے پریشان لوگ ہیں جن کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ قرضہ دینے کے بعد پھنس گئے ہیں۔ انسان سمجھتا ہی نہیں ہے کہ یہ گناہ ہے، یہ حقوق العباد ہے، بندے کا حق ہے۔ اگر آپ نے دنیا میں کسی سے قرضہ لے لیا اور نہیں دیا ہے، کل قیامت کے دن آپ کو دینا ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ جیسے آپ قرض دار ہیں، آپ کے پاس جیسے ہو فوراً اس کو واپس کریں، فوراً اس کو لوٹائیں۔ یہ نہیں کہ مختلف بہانے بنا کر کے اس کو آپ گھسیٹتے رہیں، ٹائم پر ٹائم دیتے رہیں، جج کی طرح سے آپ تاریخ پہ تاریخ ڈالتے رہیں، اور اس کے بعد وہ قرض دار جو پیسہ دے رکھا ہو بیچارہ آپ سے مطالبہ کرتا رہے۔ اس لیے کہا گیا کہ فوراً آپ جو ہے اپنے مطالبے کو پورا کریں، ختم کریں اس کو۔ اگر آپ نے کسی کو دے رکھا ہے تو ضروری ہے کہ آپ دیں تاکہ آپ کو وہ چیز مل سکے۔ اسی لیے کہا گیا ہے، اسی لیے کہا، اور اس کے ساتھ ساتھ آخری بات اس میں یہ ہے کہ تجہیز المیت اذا مات، اگر کوئی بندہ مر جاتا ہے، کوئی بندہ وفات پا جاتا ہے تو اس کی تجہیز و تکفین میں جلد بازی کریں۔ یہ نہیں کہ اچھا بیٹا آ جائے سعودی عرب سے، کویت سے، قطر سے، دبئی سے، بمبئی سے، کلکتہ سے، زندگی بھر جس بیٹے نے، جس آل اور اولاد نے اس کے دوا اور علاج کا خرچہ نہیں اٹھایا، مرنے کے بعد وہی 50,000 1 لاکھ خرچ کر کے صرف اس کا چہرہ دیکھنے آتا ہے۔
ہر معاشرے کا حال یہی ہے کہ انسان زندگی بھر والدین کو نہیں پوچھتا ہے ابا آپ کی حالت کیسی ہے، تندرستی کیسی ہے، دوا علاج کیسے کر رہے ہیں، آپ کیسے کھا رہے ہیں، کیسے پی رہے ہیں۔ ہوٹلوں پر دوسرے کے چائے کے سہارے وہ وقت گزارتا ہے، ایک دوسرے سے مانگ کر کے کھاتا ہے، لیکن مرنے کے بعد 1,50,000 خرچ کر کے آتا ہے تاکہ اس کو مٹی دے سکے، تاکہ اس کا چہرہ دیکھ سکے۔ کیوں؟ یہاں بھی اس کی جو ہے خود کی بات ہے، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ دیکھو باپ مر گیا بیٹا نہیں آیا۔ یہاں بھی اس کے اپنے نفس کی بات ہے، نہیں آؤں گا تو لوگ کہیں گے دیکھو اب باپ مر گیا ماں مر گئی اور اس کی تجہیز و تکفین میں بھی حاضر نہیں ہوا۔ اس لیے یہاں کہا گیا ہے تجہیز المیت انتظامات، انسان اگر مر جاتا ہے تو اس کو چاہے جتنی جلدی ہو سکے اس کو دفنا دیا جائے، 2 دن 3 دن برف میں رکھ کر کے آل اور اولاد کا انتظار کرتے ہیں۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے وصیت کی تھی اور کہا تھا میرے مرنے کے بعد میری بچیوں کو بھی خبر نہیں کرنا، جلدی سے ہو سکے گا تو مجھے میرے قبر میں دفنا دینا، ورنہ بچیاں آئے گی تو کافی تاخیر ہو جائے گی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے آپ اس کو تدفین کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی، کہا تھا کہ دیکھو وقت نماز کا ہو جائے تو اس میں تاخیر نہیں کرنا، بچہ بالغ ہو جائے تو اس کی شادی میں تاخیر نہیں کرنا، اور کہا تھا کوئی مر جائے تو اس کے کفن دفن میں تاخیر نہیں کرنا۔ یہاں آپ کو اجلت دکھانی ہے، یہاں آپ کو نیکی کے کام میں اجلت دکھانی ہے۔ ایسے ہی صدقہ و خیرات میں آپ اجلت دکھائیں، جلد بازی دکھائیں۔ انسان کے پاس آج مال ہے، کل نہیں ہو سکتا ہے۔ آج آپ پراپرٹی کے مالک ہیں، کل ممکن ہے حکومت چھین لے، ممکن ہے کہ کوئی آپ کا مال ہڑپ کر لے، گبن کر لے۔ آج اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں، جتنا ہو سکے دیں، جتنا ہو سکے لوگوں کا تعاون کریں، جتنا ہو سکے کہ لوگوں کی ذمہ جو ہے حال ضروریات کو ادا کریں، پوری کریں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ممکن ہے کہ آج ہم مالدار ہیں، کل ہم مالدار نہ رہیں۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ غناؤ کا قبل فقرک، کہ اپنی مالداری کو فقیری کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھو، چونکہ اس وقت کسی کو پتا نہیں ہے کہ کب کس کو مالدار کر دے، کب کس کو غریب کر دے۔ آج آپ مالدار ہیں کل غریب ہو سکتے ہیں، آج آپ غریب ہیں کل مالدار ہو سکتے ہیں۔ اور یہ ہماری آنکھوں کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے بہت ساری لوگوں کو آپ نے خود دیکھا ہے۔ حالات بدلتے ہوئے وقت نہیں لگتا ہے۔ حالات ہم اپنے جس اسٹیٹ سے ہم آپ آئے ہوئے ہیں وہاں ہم نے دیکھا حالات ایسے بدلے کہ آج آپ مسجد میں اذان نہیں دے سکتے ہیں، مائکرو فون میں اذان دینا ہے پرمیشن لے کے آؤ، مینارہ بنانا ہے پرمیشن لے کے آؤ، اور وہ بھی ان کی مرضی ہے، دے نہ دے وہ روزانہ آپ کی گرفت میں ہوتے ہیں، روزانہ پہنچتے ہیں۔ آپ نے 2 مائکرو فون کیوں لگا رکھا ہے، آپ نے 2 مائک کیوں لگا رکھا ہے، ایک لگاؤ۔ آپ صرف فلاں ٹائم سے فلاں ٹائم تک متعین کر دیا اذان دے سکتے ہو، اس سے زیادہ نہیں دے سکتے ہو۔ تو حالات بدلتے ہوئے ٹائم نہیں لگتے ہیں۔ عزیز ساتھیوں، یہ بہت اہم اور بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے حالات کو دیکھیں اور اس پر ہم جو ہے توجہ کریں، اپنی گریبان میں جھانک کے دیکھیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کہاں اجرت دکھانی ہے، کہاں نہیں دکھانی ہے۔ دونوں چیزیں ہمیں کرنی ہے، مرد و خواتین یہ سارے لوگوں کے لیے یکساں معاملہ ہے، یکساں بات ہے۔ توحید و شرک دونوں آپ کے سامنے اوپن ہے۔ اسی طرح سے ہر ایک چیز کی ضد اللہ نے پیدا کی ہے، اجلت اور نا اجلت، اسی طرح سے یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں بھی رہیں اللہ کے کام کے لیے آگے بڑھتے رہیں، کوشش کرتے رہیں، نیک کاموں میں آگے بڑھتے رہیں، صدقہ و خیرات میں آگے بڑھیں۔ اسی طرح سے جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ان کاموں سے ہم رک جائیں، اللہ کی معصیت و نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک بنائے، نیک بنائے، صالح بنائے۔ اللہ تعالیٰ ان کاموں سے ہمیں بچا کے رکھے جو کام شیطان کے ہیں، اور ان کاموں کو کرنے کی توفیق دے جو اللہ اور اس کے رسول کے ہیں۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ معزز حاضرین جمعہ، میں آپ کے سامنے یو پی سے آیا ہوں، اور یو پی سے ہمارا تعلق اس ضلع سے ہے جو علماء کا گڑھ ہے، لیکن حکومت کی بہت زیادہ سخت نگاہ بھی ہوتی ہے۔ ضلع سدھارتھ نگر معروف اور مشہور جگہ ہے، گونڈا بستی سدھارتھ نگر۔ ہم نے وہاں 1999 میں ہمارے بڑے بھائی نے اور ہم نے مل کر کے ایک ادارہ قائم کیا، مرکز امام احمد بن حنبل التعلیمی والخیری، ایک سوسائٹی ہے، رجسٹرڈ ہے۔ اس کے تحت 3-4 ادارے چلتے ہیں، مدرسہ فاطمۃ الزہرا للبنات لڑکیوں کا، مدرسہ الہدیٰ الاسلامیہ لڑکوں کا، اور کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات اور کلیہ خدیجۃ الکبریٰ للبنات لڑکیوں کا، اقرا پبلک اسکول لڑکیوں کا۔ ان تمام اداروں میں عصری اور عربی تعلیم دونوں ہوتی ہے۔ ہاسٹل میں تقریباً 100 بچیاں زیر اقامت ہیں،
वहाँ रहती हैं, खाती हैं, पीती हैं, इलाज मुआलजा सब ज़िम्मे इदारे के हैं। इसी तरह से यतीम खाना भी है और शोबे तहफ़ीज़ भी कायम है। गुज़श्ता साल से शोबे तहफ़ीज़ भी कायम किया गया है, जिसमें 20 से 22 बच्चे हिफ्ज़ कर रहे हैं। इस इदारे के तहत शोबे तसनीफ़ व तालीफ़ भी है, जिसमें काफ़ी किताबें, तकरीबन 20 से ज़ायद किताबें खुद मेरी और हमारे भाई के और दीगर लोगों की जो है इशाअत हुई हैं। उसी के पेश नज़र ये एक किताब जो है मैंने अभी जल्द ही इसको लिखा है, तर्जुमा किया अरबी से उर्दू की है। ये किताब दुरूस यौमिया, जिसमें 150 दर्स हैं, यानी खुतबा है। एक खतीब अगर एक दर्स को, एक खुतबे को पढ़ लेता है तो बाकायदा एक जुमे का खुतबा पढ़ा सकता है। आज भी जो मैंने खुतबा दिया है, इसी दर्स से मैंने खुतबा लिया है और आपके सामने पेश किया है। इसके लिखने वाले, इसके पढ़ने वाले, इसके तर्जुमा करने वाले, इसके सारे लोग, अगर मेरी बात से एक शख्स को भी फायदा पहुंच जाता है तो गोया कि मुसन्निफ, मुअल्लिफ, इसके मुतरजिम और इसके साथ साथ जो लोग इसमें हिस्सेदारी हैं, सारे लोगों के लिए नफा बख्श है और सदक़े जारिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इज़ा माता इब्नु आदम इनक़ता अमलुहु, इंसान जब मर जाता है तो उसके नामे अमल बंद हो जाता है, इल्ला सलास, मगर 3 चीजें जारी और सारी रहती हैं। पहली चीज अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? सदक़तुन जारिया, सदक़े जारिया है। जो इंसान नल लगा दे, कुआं खोद दे, मस्जिद बनवा दे, यतीम खाना खोल दे, मदरसा खोल दे, ये उसके लिए सदक़े जारिया है। दूसरी चीज अल्लाह के रसूल ने फरमाया, औ इल्मुन युंतफ़उ बिही, ऐसा इल्म जिससे लोग फायदा उठाएं। ये ऐसा इल्म है जिससे लोग फायदा उठाएंगे, और ये वो इल्म है जिससे लोगों तक पहुंचाया जाता है, खुतबा दिया जाता है, आम किया जाता है, लोग पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, समझते हैं। चंद नुस्खे मैंने छपवाए थे जो लोगों तक पहुंचाए गए, लेकिन मुतालबा काफी बढ़ता गया, लोग मांगते गए। अब जाहिर सी बात है, बेच तो सकते नहीं। हमारे इदारे में जितनी भी किताबें छपी हैं, हम उसको बेचते नहीं हैं, सिर्फ तकसीम करते हैं। जो भी मुतालबा करता है बाई पोस्ट हम उसको भेजते हैं और इसी तरह से उस तक पहुंचा देते हैं। यहां भी हमने भेजा था, हैदराबाद में भी, और कुछ नुस्खे हम लेकर के भी आए थे। इसी तरह से मजीद नुस्खे छपवाने की जिम्मेदारी है और हम लोगों से इसीलिए मुतालबा करते हैं कि आप इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें, हमारे मरकज का ताउन करें, इंशाअल्लाह आपके लिए सदक़े जारिया होगा। और ये इल्मुन युंतफ़उ बिही एक ऐसी चीज है, मिसाल के तौर पर ये किताब अगर छप गई और आप तक पहुंची या नहीं पहुंची, लेकिन जहां भी होगी आपका हिस्सा अज्र का आप तक पहुंचता रहेगा, आपके नामे अमाल में दर्ज होता रहेगा। एक किताब की कीमत 400 रुपए है और 400 रुपए में छप रही है, और 400 रुपए में कोई बहुत बड़ी बात नहीं। हम खाना खाने बैठते हैं होटल में, हम 1000 रुपए यूं ही उड़ा देते हैं, चाय के होटल पे यूं ही उड़ा देते हैं, शादी ब्याह रस्म व रिवाज में लाखों लाख खर्च करते हैं। काम पायदार कीजिए और वो काम अपनी जिंदगी और अपने हाथों से करने की कोशिश करें जो आपके लिए नफा बख्श हो, जो आपके लिए सदक़े जारिया हो। अपने बच्चों के ऊपर मत छोड़ें कि हमारे बच्चे हमारे हक में करेंगे, खुद करें। इसलिए जिसके पास जितनी इस्तिताअत है, 1 किताब, 10 किताब, 100 किताब, 1000 किताब, वो इंसान इसमें हिस्सा लेकर के छपवा सकता है। हमारी पूरी जिम्मेदारी है कि हम इंशाअल्लाह इसको छपवा करके और पूरे हिंदुस्तान में तकसीम करेंगे, और हमने किया भी है। कुछ हिस्से तक पहुंचा है, कुछ हिस्से मौजूद नहीं है, वहां तक लोग मुतालबा कर रहे हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द लोगों तक पहुंचेगा। हैदराबाद में भी इंशाअल्लाह काफी लोगों ने मुतालबा किया, यहां भी इंशाअल्लाह पहुंचाया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको इस नेक काम में हिस्सा लेने की तौफीक दे। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वल बग़य यइदुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन।